تجھے اظہار محبت سے، اگر نفرت ہے تو نے ہونٹوں کو لرزنے سے تو روکا ہوتا، بے نیازی سے مگر کانپتی آواز کے ساتھ تو نے گھبرا کے میرا نام نہ پوچھا ہوتا، تیرے بس میں تھی اگر مشلے جذبات کی لو، تیرے رخسار میں گلزار نہ بھڑکا ہوتا، یوں تو مجھ سے ہوئی صرف آب و ہوا کی باتیں، اپنے ٹوٹے ہوئے فکروں کو تو پرکھا ہوتا، یوں ہی بے وجہ ٹھٹکنے کی ضرورت کیا تھی، دم رخصت میں اگر یاد نہ آیا ہوتا، تیرا غماز بنا خود تیرا انداز خرام، دل نہ سنبھالا تھا تو قدموں کو سنبھالا ہوتا، اپنے بدلے میری تصویر نظر آ جاتی، تو نے اس وقت اگر آئینہ دیکھا ہوتا، حوصلہ تجھ کو نہ تھا مجھ سے جدا ہونے کا، ورنہ کاجل تیری آنکھوں میں نہ پھیلا ہوتا، تجھے اظہار محبت سے اگر نفرت ہے تو نے ہونٹوں کو لرزنے سے تو روکا ہوتا۔